حبيبي يا رسول الله حبيبي يا رسول الله حبيبي يا رسول الله حبيبي يا رسول الله میری خوشی یہ ہے کہ میں اپنے آقا کو کی بارگاہ میں جو پیش کرنے جا رہا ہوں میرے آقا کی شہزادے کی رتبے پہ پڑھوں دو تین شعر میں اعلیٰ وقت پڑھتا ہوں اس کے بعد ان شاء اللہ دونوں اعلیٰ وقت کا سلام پیش کرتا ہوں وہ دفاع اللہ وسلم اللہ اپنے کے بارے میں سلام کو سلام نبی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح طیبہ میں ہوئی صبح طیبہ میں ہوئی پٹتا ہے بالا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی پٹتا ہے بالا نور کا فیض نور ہے اے رضا
بڑھ کر بسیر